shape on you, you may see that. What do you argue with that? ولان تعبدون ولان عبدون عبدون لكم دينكم ولكم بسم الله الرحمن الرحيم الله أحد الله ولم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق ومن شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس من كل الناس ومن شر غاسق إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى والذين يؤمنون بما أنزل إلي وما أنزل من قبل أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وقال الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة وسلام عليك يا رسول الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون سبحان ربي وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الله رب محمد صلى عليه وسلم ونحن عباد محمد صلى عليه وسلم يا إله العالمين تیرے فضل و کرم سے چند سورتے ہیں قرآن عظیم کی تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا اور یہ نعمت تیری حاضر ہے پروردگار عالم اس کار خیر کو اپنی بارگاہ قبول تو بڑی عظمت و شان والا اپنی عظمت و شان کے مطابق اس کا ثواب عطا یا الہ العالمین سب سے پہلے یہ ثواب اپنے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ عظمت میں نظر کرتے ہیں والا خود یا الہ العالمین آپ کے توسل سے تمام انبیاء علیہ السلام رسولان اکرام آپ کی ازواج مطہرات و تمام انبیاء علیہ السلام رسولان اکرام کی ایمان والی بیویوں میں بدل دے والا خود یا الہ العالمین یہ ثواب خلفائے راشدینہ کی بارگاہ میں رکھ رہے مولا یا الہ العالمین یہ اجر و ثواب تمام شہیدان کربلا و صحابہ اکرام صحابیات تابعین تابعیات تبع تابعین تبع تابعیات و جملہ بزرگان دین اولیاء کرام کی بارگاہ میں رکھ رہے مولا بالخصوص سیدنا غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں رکھ رہے مولا قبول فرما ان کے توسل سے ہماری دعا کو قبولیت کا شرف عطا فرما اور جہاں جہاں پر بھی بزرگان دین اولیاء کرام جلوہ افروز ہیں ان سب کی ارواح مبارکہ کو یہ عجب ثواب مل رہے ہیں صاحب خانہ کے گھر سے اور اس محلے سے جتنی بھی ارواحیں ایمان کی حالت میں جا چکی ہیں ان تمام ارواحوں کو یہ عجب ثواب عطا فرما ان سب کی مغفرت فرما ان سب کو بروز جزا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شفاعت عطا فرما بالخصوص جناب مرحوم سید مہتاب احمد کو اس کا جو مہتاب علی کو اس کا جو ثواب عطا فرما ان کی قبر کو نور و کشادگی عطا فرما تحد نظر تک کشادگی عطا فرما قبر میں چین و سکون عطا فرما عالم برزخ میں انہیں چین عطا فرما
برز جزا محمد مصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم بشفاعتهما گناہ و صغائر و کبائر کی مغفرت فرما ان کے فوت ہو جانے سے جو کمی باقی ہوئی اس کو پورا فرما ہم سب کو پنج وقتہ نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما اسلامی قوانین پر چلنے کی توفیق عطا فرما ایمان کی سلامتی استقامت عطا فرما زمینی اور آسمانی بلاؤں سے حفاظت عطا فرما کاروبار میں ترقی عطا فرما بیماروں کو شفاء کاملہ اور عاجلہ عطا فرما عمروں کو درازی عطا فرما یا الہ العالمین ہماری دعاؤں کو بات فعل محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے اور وسیلے قبولیت کا شرف عطا فرما اللہم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا اللهم من احييته منا فاحيه على الاسلام ومن توفيته منا فتوفه على الايمان سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.